करेंगे तो आप आगे जा सकते हैं। ये अगर आपको सपोर्ट नहीं करेंगे तो आप अमेरिका भी चले जाएं, नेपाल में भी चले जाएं, ये लोग अगर आपको सपोर्ट ना करें तो आप आगे नहीं जा सकते। बाकी हालत देखो यार, बतौली भाई हाल चेक करो मेरी, ये देखो बेचारे की क्या हालत बन गई। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है दोस्तों? ठीक है तो वैसे ठीक है। मेरा मोहम्मद शहजाद ते थोड़ा था यूट्यूब चैनल शहरी बाबू अल्हम्दुलिल्लाह अद्दा व्लॉग करने पे शुरू। माशाल्लाह टाइम ठीक है भाई जान, इस टाइम क्या ठीक है दे दे पे हैं 9:47 मिनट देख सकते हुए। ओके ते असां सुबह सुबह आए बैठे हैं। आज तक पता है एतवार भी है, संडे भी है, तो असां वाल वेंदे होने हैं। मैं क्या ज़रा इन कड्डी शड्डी को साफ़ सूफ कर गए नू असां एक बार साफ़ सूफ करने पे हैं वाला थोड़ी देर तक चलते हैं वाल मैंने उड़े रेस क्लब। तो बाकी सब खैर उम्मीद करें सारे ठीक ठाक फिट फाट और मज़े सो और आज दे व्लॉग है सारे नाल जुड़े रहो। ठीक है, आज बहुत अच्छा और इंटरेस्टिंग व्लॉग बनने वाला है। ठीक है, तो आज सारे नाल जुड़े रहो। तो बस उसने कड़ी छड़ी साफ कर दी है वाल चलते हैं वफाकी तो जो रूटीन वाइज तक दसेने हैं क्या क्या करना मैंने क्या क्या करें। तो आज का व्लॉग बहुत अच्छा बन सी, आज का व्लॉग मिस न कराए और लाजमी सारा व्लॉग दिखाए फुल और पूरा मुकम्मल व्लॉग दिखाए। ठीक है, मैं ज़रा एक साफ सूफ कर गिना पहले मोड़ कट गिनू सीधी कर गिनी को क्योंकि नहीं सैट मुँह का थिया करे क्योंकि अगो तक गेट बंद थे देख सकते हुए तो देव गड्डी बन सकती इना मुँह भी सैट तो करने हैं क्योंकि रात छे गया ने एक कार भाई रात छे गया वाला वो इवें आते खा देते सी ते असां एक सीधा कर खड़े हैं। A few moments later. मैं भैया वफा की वेना पे सामान सामान की ना सामने लिखे शहबाज साहब करे हैं कंपाउंड रक्षा कितनी पे रगड़ी पे रक्षा को जी में लाला जी में हिम्मत कर क्या कहती भाई भाई कंपाउंड कितनी भाई? हां यार मैं साफ ही कर रही हूं तुम्हारे। आज छुट्टी है, कमाने रहने हैं। आज छुट्टी है, आज छुट्टी है माशाल्लाह। आज जिंदगी कमाने रहने हैं, आज सफाई कर रही हूं रक्षा साफ याद करे रक्षा यार बाकी कहीं रहते हैं। ए रात छुट्टी है कि क्या करे हैं सारा दिन? आज ये रक्षा साफ करे हूं काम करो सब अपना रोज तो घर खड़ा होने जो काम करा करे नहीं यार। ये देख काम नहीं है भी क्या है वेले खड़े में बैठे हैं भी आज साहब आज छुट्टी नहीं दी आज सारा रक्षा को धोए सन दो साफ सूफ करे सन नहीं ना को ऐसा फराज साहब खाने हाथ बदी खाने पता नहीं इन्हें बार के दे क्या त्याग करे इन्हें बार आज साफ कर दे काम का नहीं अरे काम क्या है बुखार है। अच्छा ओए होए बिया यारो वदई अब्बास साहब अब्बास यार ढेर बजता मैंने कह रहे माल खाने में नहीं बता भैया माल खाटू या फिर करता माल फिर मैं खाता वैसे बजता मैंने सही सही नहीं हम घाट में सर ज्यादा अगे कपड़े पे में इमेज फिर खड़ दे हुन वाक करना नहीं वाह नहीं हो बोले खाना देसी डॉक्टर देख बंदा टोए फिर हां ना यार हम जे यहां पे। A few moments later. ओके गाइस अच्छा यार मैं वाल बॉस को छोड़ते बिना पिया डिप्टी ते काम ते असल ते मैं अपने घर वापसी ते आज यार मौसम के अजीब बना बते फॉग में जी में धुंध वगैरह अजीब किस्म की फॉग है सारी देख सकते हुए थक मोबाइल ते कैमरे शायद ना नजर आवे थे हूँ देखो ना ये सारी दूर दूर तक फॉग है कशा नजर नहीं आती पई गर्द गुबार पता नहीं किस चीज़ का है। तो अज एतवार दी तक पता बहु मेरा फेवरेट डी होंगे एतवार का क्योंकि एतवार वाली बार रश क्या नहीं होता हर कोई वेंदा पे टुरन फिरन हर बंदे को छुट्टी होती है मैच खेलन वेंदे सारा कुछ खेलन तो असां क्या असां तो तक पता है एतवार का डी शुरू बचपन को सारा फेवरेट डी है हाल तक फेवरेट डी वेंदा पे स्कूल वेंदे आसे तो एतवार का डी छुट्टी होंदी है खुश थी वही यार फजर एतवार रात का नींद ना आती कि फजर एतवार है खुशी को जे स्कूल पढ़ते आसे ते हुण भी एतवार की छुट्टी होवे एतवार का दिन होवे एक्साइटेड होने खुश होने कि यार एतवार है असां खड़े इशारे ते सामने स्पीडो वेंदी पई कोई वेंदी पे तो कोई वेंदा पे मुफ्त चलदा वजन खाली दे गड्डा वजन थियां बस सारी सहूलत शहर में दी पन सारे भी देहात शो कशा गया सहूलत जी थाई तैयारी थी शहर में क्या यार
اساں اشارے دا انتظار کرنے ہیں. اشارہ کھلے تے گڈی کو چھکتے ڈلوں والا ڈلتے ہیں گھر. اشارہ کھل گئے تے ایویں دی پیسیں سپیڈو ملتان وچ بھی ہے تے لاہور وچ بھی ہے سپیڈو. اشارہ کے لے دیا کہ یو ٹرن گن دیا کیا ان پہ شہزاد بھائی کے پاس. تو آج ہم ان کا مہمان ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ دیکھو اصل میں بات یہ ہے کہ اتنی محنت سے قسم سے بھی بندہ ویڈیو بنا لیتا ہے. سب 2 دن بعد 3 دن بعد اگر آپ دیکھو کبھی 30 ویور ہوتے ہیں, کبھی 40 ہوتے ہیں, یا یہ بھی ہوتے وہ اگر 30 لوگ دیکھ بھی لیتے ہیں تو اس میں کبھی 9 لائک ہوتے ہیں, کبھی 8 لائک. یہ میں یہ بات سوچ رہا ہوں کہ یہ لائک کون لوگ کرتے ہیں؟ آپ لائک کیوں کرتے ہیں؟ کوئی تکلیف ہوتی ہے لائک کرنے میں؟ دیکھو اگر جو بھی بندہ یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے تو آپ کو خدا کا واسطہ ہے شکر ہے کہ لائک کرنے کے بل نہیں آتے. اگر دیکھ بھی لیا تو لائک کرنے میں کیا جاتا ہے آپ کا؟ اگر بل بھی آتا ہے تو وہ بات بتا دیں. اگر بل نہیں آ رہا ہے تو یار افسوس ہے قسم سے. اگر ایک بندہ اتنا محنت سے ویڈیو بنا رہا ہے آپ کے لیے, تو بستر میں گھس کے ویڈیو دیکھ رہا ہے, آس کی ویڈیو دیکھ رہا ہے, اور جو ہے نا لائک کر کے کوئی نہ آپ کا کوئی یار دیکھ لیں یار. یہ بھی میرے بارے میں کہہ رہا ہے کہ یار مولوی صاحب دیکھو آپ لوگ ان بھائی کو سپورٹ نہیں کریں گے تو یہ آگے کیسے جائے گا؟ ان کا دل ان کی جو امیدیں ہیں وہ ختم ہو جائیں گے. ان نے جو آگے مستقبل میں جو سوچا ہے میں ویڈیو بنا کے آگے جاؤں گی, آپ لوگوں کی سپورٹ کی وجہ سے یہ آگے جا سکتا ہے. اگر آپ لوگ ان کو سپورٹ نہیں کریں گے تو یہ آگے نہیں جا سکے گا. آپ جیسے کہ 100 فالوور ہیں ان کے, افسوس ہے آپ لوگوں پر اور آپ لوگوں کی ان سوچ پر. یہ اصل میں اچھا یار ولی بھائی یہ بتائیں, میں نے سوچا ہوا ہے کہ میں گاؤں جا رہا ہوں جاب چھوڑ کے اسپیشل ویڈیو کے لیے, کیا یہ میں صحیح کر رہا ہوں یا غلط کر رہا ہوں, یہ آپ بتائیں. یار دیکھو ویڈیو کے لیے آپ اچھا نہیں کر رہے کہ آپ نوکری چھوڑ دیں نا. ویڈیو دیکھو ویڈیو ادھر بھی بن سکتی ہے, آپ اچھا خاصے پیسے بھی کما رہے ہیں اور ویڈیو بھی ساتھ ساتھ بنائیں نا. اب یہ تو نہیں ہے کہ آپ ویڈیو کے لیے اسپیشل گاؤں جاؤ, جب چھٹی پہ جاؤ بندہ گھر اپنے علاقے میں بندہ ویڈیو بنا لیتا ہے. تو اب یہ تو نہیں ہے کہ آپ بس ویڈیو کے لیے ویڈیو کا خاطر آپ جو ہے نا. یار میں کہتا ہوں کہ اگر پراپر ٹائم دینا پڑے گا نا گاؤں جا کر, ڈیلی کی روٹین ویڈیو بنانی پڑے گی, پھر دیکھنا. یار یہ پراپر ٹائم کا آپ بات نہیں کریں نا. اصل میں جو ہے نا دیکھو تو آپ کو ادھر کس نے روکا ہے کبھی کہ آپ ویڈیو نہ بنائیں؟ یار ادھر تو نہیں جا سکتا, ادھر تو نہیں جا سکتا ہے نا. یہ دیکھو یہ لوگ آپ کو سپورٹ کریں گے, آپ ادھر کی ویڈیو بناؤ یا گاؤں میں ویڈیو بناؤ, یہ لوگ آپ کو سپورٹ کریں گے تو آپ آگے جا سکتے ہیں. یہ اگر آپ کو سپورٹ نہیں کریں گے تو آپ امریکہ بھی چلے جائیں نا, باہر میں بھی چلے جائیں. یہ لوگ اگر آپ کو سپورٹ نہ کریں تو آپ آگے نہیں جا سکتے. باقی ان بھائی کو سپورٹ کرو, اتنی محنت سے ویڈیو بنا رہے ہیں, افسوس کی بات ہے. اب اور میں کیا بتاؤں ان لوگوں کو. یہ دیکھو بیچاری کی کیا حالت بن گئی ان کی. آپ پروفائل میں جاؤ کتنی ویڈیو پڑی ہیں اور ٹوٹل 1000 لائک بھی نہیں ہوں گے سارے ویڈیو کے. یار آپ کو خدا کا واسطہ ان بھائی کو لائک کرو, سپورٹ کرو, سبسکرائب کرو, اور ان کو آگے جو ہے نا یہ ان کو اتنا سپورٹ کرو کہ اپنے پیروں پہ کھڑا ہو جائے. سمجھ رہے ہو نا میری بات کو میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں؟ جو سمجھدار ہے وہ سمجھ چکے ہوں گے, اور جو نہیں سمجھدار ان کو اگر آپ 1000 بار بھی سارے ویور سمجھدار ہیں. دیکھنا اب آپ کی بات نہیں ڈالیں گے صبح دیکھ. یار دیکھو جو بھی ویڈیو دیکھ لی نا, ایک بار دیکھ لی یعنی 100 بندوں نے دیکھ لی تو مجھے 100 لائک ہونے چاہیے. یہ ویڈیو میں بھی دیکھوں گا تو اگر 100 لوگوں نے دیکھی اور اس میں 10-20 فالوور جس نے سے آیا ہوا ہے, ادھر ڈرائیونگ بھی کر رہا ہے, ساتھ میں ولاگ بھی بنا رہا ہے آپ لوگوں کے لیے, اور آپ سپورٹ نہیں کر رہے. یار گلہ شکوہ بند ہے. ٹھیک ہے, اگر گلہ شکوہ نہ بنتا ہے ان کا تو پھر تو کوئی بات ہی نہیں تھی. ٹھیک ہے, یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے. ٹھیک ہے, جو لوگ اچھا بھائی ہے, دل کا بھی بہت اچھا ہے, باعث بھی ماشاءاللہ خوبصورت بھی ہے, اچھا سمارٹ بھی دیکھتا ہے. اگر آپ سپورٹ کریں گے تو یہ بہت اور بھی سمارٹ ہو جائے گا, خوبصورت بھی ہو جائے گا ساتھ ساتھ. یہ آپ کو اچھی لگی ہوگی ویڈیو, بھائی نے جو باتیں کی ہیں یار ان پہ عمل کرنا ہے آپ نے. میں اسپیشل بحیرہ ٹاؤن, اس نے مجھے بلایا کہ آپ کی دیکھو آپ کی تو